इस तरह का उम्मत मुस्लिमा की बेदारी इंशाअल्लाह जारी रही तो दूर नहीं है कि पाकिस्तान जाए इस्लाम का कलर भी बनेगा और पूरी दुनिया की जारी इजाजत भी करेगा। इस सिलसिला में हम 6 नवंबर को इंशाअल्लाह लाहौर से इस्लामाबाद खत्म नबूवत लॉन्ग मार्च कर रहे हैं, उसके कोई सियासी मकासद नहीं है। पक्की बात है सियासी कोई मकासद नहीं है, सिर्फ यह है कि इनको बताना है कि हस दीन मुस्तफ़ा दीन हयात इकबाल की शायद है, हस दीन मुस्तफ़ा दीन हयात जिंदगी कीरत कई कानून है इसके बाद। अगर उम्मत मुस्लिमा इज्जत के साथ जिंदा रहना चाहती है तो एक ही तरीका है कि वो दीन मुस्तफ़ा का जो है वो दामन मजबूती से पकड़ रहे। इसके अलावा और कोई बात नहीं है जो उम्मत की बर्दाश्त हो गई, जहाँ की किल्लत रहा हयात और रिश्तू और बल्दो सागे तारे नाव का रिश्तू इकबाल कहते हैं कि अगर उम्मत मुस्लिमा ताकत के साथ पूरी दुनिया तरह से जाना चाहती है तो अपने दिलों में हुजूर की वो अजमत और मोहब्बत पैदा करें जो अजमत मोहब्बत की वजह से सहाबा ने समुद्रों में घोड़े डाल दिए और आठ तलवारें लेकर वो बदर की तरफ चल पड़े थे। जो कतल में कोई आने वाली बात नहीं है कि आगे हजार बंदर खड़ा हो और किसी साहबी ने भी नहीं कहा कि हुजूर फिर क्या बनेगा, फिर कैसे होगा, फिर हम कैसे करेंगे। जब मेरे आका ने दोबारा पूछा तो अर्ज की हुजूर हुक्म से तो घोड़े समुद्रों में भी डाले, अब घोड़े तो उनके पास थे ही समुद्र में एक घोड़ा था जिसको घोड़े थे। तो इकबाल ने फिर इसका जवाब दिया कि हर चीज के मुस्तफा सामान पर दरगोश है सामान एक लंबी बात है तो मैं और आप जो है मिलकर मेरे आका के दीन की अजमत का सिर्फ ख्याल आ जाए ना। आज एजाज ने सिफा शरीफ में दरखास्त की अमर बिन लैस खुरासान के बादशाह थे, वो पहाड़ पर चढ़े तो नीचे अपनी फौज देखी तो फौज को देखकर उन्हें बड़ी खुशी हुई, लेकिन फौरन कहा कि आज इस फौज को क्या कर रहा है, काश कि मैं हुजूर के जमाने में होता तो हुजूर की मदद करता। जब वो अमर बिन लैस खुरासान के बादशाह फौत हो गया तो अल्लाह ने उन्हें बख्श किया तो कहा कि तुझे क्यों बख्शा, कहा सिर्फ हुजूर के मदद का मुझे ख्याल आया तो अल्लाह ने बख्शा, सिर्फ मदद का हुजूर का ख्याल आ जाए तो रब बख्श देता है। और अगर आपका कलर हुजूर की नामूज के लिए चले बल खादिम की जबान हुजूर की नामूज के लिए चले तो अल्लाह ने दुनिया आखिरत में कामयाब किया। और कोई मकसद नहीं है कि हमारे नारे, हमने तो नारे सब के खत्म कर दिए, हाँ ना हमने किसी को उठाना है और ना गिराना है, अब हुजूर का दिन तक पर रहा है, अब हुजूर का दिन तक पर बैठा होगा। तो जिसका किला पेशवायर सुनत ने फरमाया कि फिर कोई जालिम जो है वो ऐसे मजलूम की तरह उंगली भी नहीं उठा सकेगा, और फिर काबुल से लेकर शेर शाह सूरी के जमाने में ये तो अभी की बात है, काबुल से लेकर दिल्ली तक एक औरत सर के ऊपर सोने का हाल लेकर गलती थी, तो आप समझकर काबुल से लेकर देवी का कितना लंबा सफर है, कोई तेरी आंख भी नहीं देख सकता था, उसको पता था कि ऊपर पेशा सुनी है। कोई भी सिपाही पाकिस्तान को चलता है और दूसरी तरफ एमएमए की बहाली की बातें भी हो रही हैं, अगर पहले तो ये बताइए कि दोनों में किसी के साथ आप लोगों का रास्ता हुआ है और अगर आप उनकी तरफ से कोई रास्ता होता है तो आप लोग उनका उनके साथ इतिहास में शामिल होंगे। पहली बात यह है कि हमें इन बातों की आज तक समझ नहीं आई कि काम से इतिहाद हो और 120 घंटे में मुखालफत से बता आ जाए, उस इतिहाद की वजह भी जान होनी चाहिए और मुखालफत की वजह भी जान होनी चाहिए। और 120 घंटे के अंदर नामू से रिफाजत जो है वो कसूम नवाब में नजर आए और मोली खातिम में नजर ना आए तो आप सोच सकते हैं कि किस इतिहाद में हम शामिल हो। बातें जुई पसंद है हक ला शरीक है, शिरकत व्याम है हक को पाकर न कर सभी अपने नजरियात रखता है। हक जो है लाहौर से पेशावर चल के अपने नजरियात हक नहीं बदलता, हक हक ही होता है, वो पेशावर में हो या लाहौर में हो या कराची में हो या काबुल में हो या यमन में हो या इराक के अंदर हो, हक हक ही है। दीन का अपना चेहरा है, अपना रुख है, अपनी चमक है, अपनी दमक है, वो हालात को देखकर दीन कभी नहीं बदला, ना दीन वाले कभी बदले, ये मेरा नजरिया। और अगर किसी के नजरियात हमारे सामने उनसे सवाल करेंगे ना कि मुमताज कादरी ने उसको रास्ते से हटाया तो मंसूरा के अंदर जाकर तुमने तारीख नामू की रिसालत क्यों खत्म की, जिस बंदे ने ये काम किया था कम अज कम उसको छुड़ाने के लिए तो मैदान में रहते।
یہ سوال ہے. تو اس کو آپ نے جیل کے اندر بند کرا کے تاریخ ناموں سے رسالت ختم کر دی تو کیوں, کس کے کہنے پر کی؟ یا ممتاز قادری کو چھڑانا ان کا فریضہ نہیں تھا, یا اس کی وکالت کرنا ان کا فریضہ نہیں تھا, یا ممتاز قادری نے ناموں سے رسالت پر کام نہیں کیا, یا ممتاز قادری نے کوئی انوکھا کام کیا؟ وہ ایک کام میری مفید نے کیا, وہی کام حضرت فاروق اعظم نے کیا, وہی عمیر بن حدی نے کیا, یہ سارے اور علم الدین کے ساتھ اقبال بھی کھڑے ہوئے, قید اعظم بھی کھڑے ہوئے, سید پیر جماعت علی شاہ صاحب بھی کھڑے ہوئے, مولانا ظفر علی خان بھی کھڑے ہوئے, اور دیدار علی شاہ صاحب نے خود جنازہ پڑھایا کہ میرے علی شاہ بھی ان کے ساتھ کھڑے ہوئے. تو یہ کیا بات ہوئی کہ جیسا کہ نامو کے رسالت پر پہرا دیتا ہے اور اکابرین نے جو ہے تاریخ پاکستان وہ علم الدین کے ساتھ کھڑے ہوئے اور آپ اس تاریخ کو ختم کر رہے ہیں, ایسے نہیں ہوتا. ان شاء اللہ دین اپنا ایک ہنگ رکھتا ہے, اپنی ایک پاور رکھتا ہے, اپنی ایک طاقت رکھتا ہے, جو اس کے ساتھ چلے وہ اچھے کے جلال بھی ہو تو کافی بھی فرق پڑتا ہے, اور بچے کا کردار ہو تو بدر میں بچے اس کو قتل کرتے, دین اپنی حاصل میں رکھتا ہے. میں اس دین کی بات کرتا ہوں. اس کی لیٹ تو نہیں کیا, تیاری بھی تو کرنی ہے, اور پھر یہ تیاری جو ہے نا قوم کے اندر ابھی تو آپ دیکھ رہے ہیں, اب اس کے بعد بھی قوم اگر ان کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے, پہلے تو کہتے ہیں ممتاز نے قتل کیا ہے, کوئی بہانہ بناتے تھے, اب کیا بہانہ ہے اس میں نہیں, یہ تو وہ مسئلہ ہے جس کے بارے میں حضور نے خود فرمایا. مطالبہ کرداد کے دو سفیر آئے تھے دو شریف کے حضرت کے پاس, ایک نے نباہا اور ایک نے افزال, خط لے کر آئے اور اس میں لکھا تھا مسلمان نے کہ آدھا نبی مجھے آپ مانے میں آج آپ کو باندھ دوں, اور آپ یہ دیکھ کر رہے ہیں کہ آپ کی تصویر لے جانے کے بعد میں آپ کا خلیفہ ہوں. تو میرے آقا نے ان دو تصویروں سے پوچھا تم کیا کہتے ہو, کہا کہ ہم بھی وہی کہتے ہیں جو مسلمان کہتے ہیں. نبی علیہ السلام نے فرمایا اللہ کی قسم اگر تصویروں کا قتل کرنا ناجائز نہ ہوتا تو میں رب تو کام نہ کر دوں گا, میں اپنے ہاتھ سے تمہاری گردن دونوں کو, یہ اتنا بڑا مسئلہ ختم نہ ہوگا. اور حضور نے خود اس پر اتنی بڑی گواہی دی دنیا میں کردار, کہ دنیا کے اندر مٹی کے ذروں کی جتنی تعداد ہے میں اس کے برابر خود گواہی دیتا ہوں کہ میرے بعد کسی نبی نے نہیں ہے. جب چاول کی مٹی نہیں گنی جا سکتی اس کے ذرے, تو پوری دنیا اتنی بڑی گواہی کہ جنگ یمامہ میں سب سے زیادہ صحابہ کا نقصان ہوا, 1200 صحابہ شہید ہو گئے, انہیں صاف تو حافظ اور قاری تھے, اور امت کے سب سے بڑے قاری حضرت صالح بھی وہاں شہید ہو گئے, اور بڑے بڑے جرنیل صحابہ وہاں شہید ہو گئے. ہم نے نبوت کی خاطر صدیق اکبر نے اپنی پوری سلطنت داؤ پر لگا دی, فرمایا کہ بدری ہو یا غیر بدری ہو حضور کی ختم نبوت کی پہنچی. اتنا حساس مسئلہ, رات سوتے سوتے ایک آدمی نسائن ہو گئے کہ جو سویا ہوا تھا اس کی نسائن ادھر کر رہے تھے اور سائن ادھر کر دی, یہ تو بچوں کا کھیل بنا دیا انہوں نے اسلام کو. تنگ کرنا راز گزارے دی شدہ آگے میں راز گزارے دی شدہ, اقبال کہتا دین کا مسئلہ یہ بن گیا ہر کمینہ دین کا رازدار بن. صحیح بتائیے کہ باقی پارٹی جو ہیں جتنے بھی ہیں پولیٹیکل پارٹی کی کون سے کی جگہ سے زیادہ خواتین کی ووٹ کی ہے دکھا رہا ہے, تو آپ کی کیا پارٹی یہ سمجھ رہے ہیں کہ NA-4 میں باقی پارٹی کی اس کے ایم پی لیکن کام ہو گئی پارٹی کے ان کے زیادہ سے زیادہ خواتین کی جو بھی ووٹ کے لیے نکل رہا ہے, تو آپ کی کیا پالیسی کیا ہے؟ وہ دلیا مسلم خواتین کا بڑا کردار ہے اسلام کے اندر, آج بدل سے لے کر جلدی یمامہ تک بڑا کردار ہے. تو ہم بھی حضور کے دین کے لیے ہیں تو آئیں, بلکہ ان کا تو فرق پڑتا ہے کہ ہمیں وہ ووٹ دیں. ہاں جی ان شاء اللہ اے پی پی کے اندر تو بہتری بہت پڑتا ہے, یہاں تو دین خاتون کا نزدیکی بھی ہے پر آپ کی ترقی کے لیے یہاں تو بہت ہی بڑا خطرناک ہے, آپ لوگ بہت ہی بڑے ڈاکٹر ہیں. مولانا صاحب یہ بتائیں کہ ملک میں داعش جو ہے وہ ایک تیزی سے پھیل رہی ہے اور نوجوان نسل جو ہے داعش میں شامل ہو رہی ہے, سوشل میڈیا پہ داعش جو ہے, آپ اس کو روکنے کے لیے کیا کردار ادا کر رہے ہیں اپنے نوجوان مصر کو اس عوام کو, اور یہ سلسلے کے لیے آپ نے کیا کردار ادا کیا؟ ایک فیصد بھی داعش کی کوئی جڑیں جا رہی ہیں, پوری نوجوان نسل لگائے کے ساتھ بڑی ہے, آپ نے پوری اور اگر NA-4 کے اندر بھی آپ ان کا لگے ہوئے ہیں, یہ بین الاقوامی سازش ہے اور کچھ بھی داعش داعش جب آپ لگائے گا رسول اللہ کے نعرے لگائے گئے ہوتے ہیں کہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, داعش کیا کریں تو یہی نعرہ لے کر آنا چاہتی ہے. کراچی میں تو گئے ہیں اسلام آباد میں جھنڈے بھی لگائے داعش کے, انتظامیہ خود یہ کہہ رہی ہے چینوں پہ آ رہے ہیں, آپ کہتے ہیں
جھنڈے خود ہی جا کر لگا دیتے تو خود ہی کے آفس کے ذمہ دار ہیں کہ بندے پکڑے گئے وہ نہیں وہ تو ہر ملک میں جاسوس پکڑے جاتے ہیں وہاں بھی وہ جاسوس ہے پکڑے جائے داعش کا یہاں کوئی مسئلہ نہیں ہے مسئلہ یہ ہے کہ ہم اس نظریے پر پاکستان بنا اسی پر سارے سیاسی اور لوکی جماعتیں کھڑی ہو جائے لبرل کی بات نہ کریں جس کو لبرل ہے وہ امرتسر چلا جائے یہ بات کر رہے ہیں ہاں پاکستان کو بنا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اور اسی پر قوم جو ہے انہوں نے لاکھوں کی قربانیاں دی لاکھوں عزتیں برباد ہوئی اگر کوئی لبرل چاہتا ہے تو پاکستان کو نکل جائے ورنہ ہمارے ساتھ بیٹھ کر بات کریں جس کا کل وہ پہلے دلی سے بھی پڑ گیا ہے تو آپ دونوں سیاسی جماعتوں کا جو میدان عمل میں آنا ہے تو تقریباً ایک ساتھ ساتھ آ گئے ہیں ان سے بھی ہمارا سوال تھا کہ وہ بھی ایک مسئلے کی رنگ کی بنیاد پر آ گئے اور آپ لوگوں پر بھی مسئلے کی رنگ موجود ہے اب اس مسئلے کی رنگ کو پاکستان کے تمام عوام کے لیے قابل قبول کس طرح بنائیں گے ایک بات دوسری بات یہ ہے کہ آپ دونوں سیاسی جماعتوں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ پنجاب نے مسلم لیگ کے ووٹ بینک کو ڈینٹ لگانے کے لیے مخصوص قوتوں کے ایجنڈے کے تحت لبیک اور ملی مسلم لیگ دونوں فلوٹ کی گئی ہیں دونوں چیزوں کے حوالے سے کیا کرتے ہیں پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم اچانک ملے ہیں یہ تو خاص خاص ہوتے ہیں ٹھیک ہے یہ اچانک والا تو سنبھال گیا دوسرا یہ ہے کہ ہمارا مسلم کی رنگ نہیں ہے اگر مسلم کی رنگ ہوتا ممتاز قادری کی بنا پر ساٹھ لاکھ مسلم کی رنگ تھا ساٹھ لاکھ جنازہ تھا اور اگر ہمارے بارے میں یہ ہے کہ مسلم کی رنگ ہے تو ساٹھ لاکھ کی جمع کر کے دکھائے یہاں تو جو اکثریت ہے مسلمان کے مہور ہے وہ ہمارے ساتھ کھڑے ہیں اس میں کوئی بتایا ہم نے تو مسلم کی رنگ پیش کیا ہو کہیں آپ لبیک کا نعرہ لگانا یا رسول اللہ کا تو یہ تو چلیے امام بھی نہیں لگا یہ تو پتھروں میں بھی یا رسول اللہ کا یہ مسلم کی رنگ تو نہیں ہے یہ تو اسلام کی بنیاد ہے اور بار بار لبیک لبیک یہ تو دو نے بھی کہا دو شکار کا ایک پتہ لایا حضور فرما یاد رکھو کہا لبیک وسا جائے حضور میں بار بار حاضر ہوں اور جو آپ حکم دے رہے ہیں یہ تو مسلم کی رنگ نہیں ہے اگر آپ لبیک یا رسول اللہ تو مسلم کی رنگ رہتے ہیں یہ تو شروع دن سے لے کر آج تک امت کے جسم میں نظر آ رہا ہے آج اس میں کوئی مسلم کی رنگ نہیں ہے دوسری بات یہ ہے کہ یہ سوال ان سے ہونا چاہیے جن سے آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ مسلم کی رنگ ہو کے پیچھے پھر ایک جماعت کو دوسری جماعت کو تیسری جماعت کو چوتھی جماعت پھر مسلم عبدالرحیم دوست جو ہے آپ کے کتابوں کے گواندہ نام کی ٹوٹ کی زنجیروں میں لکھا ہے یہ ملی مسلم لیگ والوں کو وہ کتاب ضرور پڑھانا چاہیے دونوں جماعتوں کے بارے میں تو کہا جاتا ہے کہ قوتیں ہیں جو پنجاب سینٹرک پالیٹکس کا آپ کو آپ اس دور سے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں کہا جاتا ہے مجھے تو آج تک کوئی ملا ہی نہیں بندہ یعنی ایجنسی کا کوئی بندہ آج تک مجھ سے مل نہیں سکا تو بتائیں آپ کو کہ ہم ایسے کام کر رہے تھے ہمارے تو جو اعتراضات تھے انتخابات کے لیے جب میں روزانہ جاتا تھا تب میں تو آج اتنا درد چڑھا ہوا ہے وہ لوگ آتے تھے 5 لاکھ دیتا تھا 10 لاکھ دیتا صبح کر تو ہمارے کتنے کمزور کر جاتے تھے جہ کر جاتا شروع کر جاتا اگر کوئی ایسی بات ہوتی تو ہم نے کنجے اٹھا کر الیکشن لڑتے تھے جو قانون کو اور کم جانا یا اس میں جو ترامیم کی گئی ان کو کیا مقصد ہے یہی ہے کہ جو ذمہ دار ہیں ان کا تعین کر کے ان کو سزا دینا ان کو سزا دینا اور ایسا نامی سے نکالن حق حکومت اور جو اسلام کے مسائل ہیں ان پر بات کرنے کے لیے ذمہ دار عام کو بیٹھی بنایا جائے کہ بچوں کا کھیل نہ منایا جائے یہی مثال کی طور پر آج تو ٹی وی پر بیٹھ کر ایسے باتیں کرتے ہیں جیسے اسلام کی کوئی تعریف جس کو کوئی بانی خالص کسی کو سمجھا بھی کوئی ہاں جی اس کا کوئی کارنامے کوئی نہیں یورپ نے ایک بلب بنا دیا تو وہ آگے نکل گیا اور جنہوں نے سمندروں میں گھوڑے ڈالے ان کی بات بھی جو ستارا پار گزمی گزمی سے چل رہا ہے تیری پر حملہ کرتا ہے اس کا نام ہی کوئی ایک دوری مجھے فون کیا میں نے معمول گزمی کا نام کیا اس نے گالی دے دی اتنا ان کا دکھ ہے آج بھی غزنوی کا اور نواز شریف کا بغیر پیچھے کے 2 بندے جا کے انہوں نے لے جاتے ہیں آگے کی دوستی ہے تو میرے کہنا غزنوی کو تو صدیوں کے بعد بھی وہ معاف کرنے کے لیے کیا کیا نہیں ہے اور جو غزنوی کارگاہ حیات میں بیٹھے رکھا سے منتظر ہے حرم کے سمجھ میں آنا چاہیے
لبيك يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله لبيك لبيك.